محمد ایک دفعہ مل کر میرے ساتھ کلام میں شامل ہو جائیں، کوئی زبان خالی نہ ہو درود پاک میں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى وصحبه وبارك وسلم وسل عليه. کہہ دے سبحان اللہ، اس سے زیادہ ایک نہ ہو اتنا بہت ہے. اس میں آواز اگر زیادہ کر دیں تو آپ کی مہربانی. ایک حمد میں نے پرسوں پڑھی، ہے تو بڑی پرانی، تقریباً 60 سال پرانا. کتنے سال؟ 60 سال. بلکہ رات میں پڑھ رہا تھا، ایک بابا جی بیٹھے تھے اسٹیج پہ، کہتے ہیں کہ یہ حمد میں نے 65 سال پہلے سنی تھی. لیکن آپ سنیں گے آپ کا ایمان تازہ ہوگا. اور یہ ایسی حمد ہے کہ اگر ابھی شاید آپ کی آنسو نہ آئے، اگر آپ نے موبائل میں ریکارڈ کر لی تو گھر جا کے جب اکیلے میں سنیں گے تو بے ساختہ آپ کی آنکھوں سے آنسو آئیں گے اس حمد کو سن کے. 3-4 شعر ہیں، میں پڑھتا ہوں انشاءاللہ. مجھے پتہ ہے قائدہ باد کا ذوق بہت اچھا ہے، لیکن ایک دفعہ ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہیں تو مجھے پتہ چلے ذوق ہے کہ نہیں. نہیں نہیں جی نہیں جی، نہ گوڈے پھڑے نہ اپنے گوڈے چھڈو، مہربانی کرو. جن گوڈے نہ چھڈے نہ وہ شادی 2023 جہاں گوڈے چھڑ دے گا اللہ کرے گا جلدی ہو جائے گی انشاءاللہ. چادروں سے ہاتھ نکال کے نبی کی ذکر کے لیے بیٹھے ہیں، ذرا محبت سے ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہیں سبحان اللہ. ادھر جو کرسیوں میں بیٹھے ہیں آپ بھی کہہ دیں سبحان اللہ، ادھر والے بھی کہہ دیں سبحان اللہ. اچھا یہ سامنے والا مجمع میرا کہتا بھی رہے وہ مزہ نہیں آئے گا جب تک یہ دائیں سائڈ اور بائیں سائڈ سے. بس آپ کو سمجھ آئے تو بولیے گا، نہ سمجھ آئے پھر بھی میں تو کہوں گا بولیے گا، ہم آپ کے مہمان ہیں. سمجھ آئے یا نہ آئے، ہمارے فخری صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ سمجھ آئے گا انشاءاللہ، اس کا مطلب یہ ہے. سنیے گا، مزہ آئے گا انشاءاللہ. چاند تاروں میں تو نہیں، آپ کا واقعہ ذوق نہیں آج، تڑپ جاتے آپ. پھر میں پڑھتا ہوں. چاند تاروں میں تو اللہ کی حمد، محفل حمد و نعت حمد کا شعر ہے. دیکھیے گا خواجہ صاحب کی مجھے محبتیں ملیں گی انشاءاللہ. چاند تاروں میں تو، چاند تاروں میں تو، مرغزاروں میں تو، چاند تاروں میں تو، مرغزاروں میں تو، اے خدا حقیقت کو پایا. اللہ کس نے تیری حقیقت کو پایا، کس نے تیری حقیقت کو پایا. چاند تاروں میں تو، مرغزاروں میں تو، اے خدا کو پایا. بولو کس نے تیری حقیقت کو پایا. اور قائد آباد والوں، تو نے پتھر میں کیڑے کو پالا. سبحان اللہ، ہائے ہائے. اچھا تو نے پتھر میں کیڑے کو پالا. اگلی بات پہ بولیے گا، تو نے پتھر میں کیڑے کو پالا. خشک مٹی سے سبزہ نکالا، تو نے پتھر میں کیڑے کو پالا. خشک مٹی سے سبزہ نکالا،
خشک مٹی سے سبزہ نکالا سارے جگ میں کہیں سارے جگ میں کہیں تیرا ثانی نہیں سارے جگ میں کہیں تیرا ثانی نہیں سارے جگ میں کہیں تیرا ثانی نہیں ہاتھ اٹھا کے کہیں اے خدا حقیقت کو پایا اللہ کس نے تیری حقیقت کو پایا سارے جگ میں کہیں تیرا ثانی نہیں سارے جگ میں کہیں تیرا ثانی نہیں اللہ کا ثانی ہے کوئی تو کہو ذرا سارے جگ میں کہیں تیرا ثانی نہیں اے خدا آیا کس نے تیری حقیقت کو پایا اللہ کس نے تیری حقیقت کو پایا جو پڑھے لکھے دوست ہیں نوجوان جو پڑھے لکھے ہیں سمجھ آئے تو ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہنا بڑا پیارا شعر شاعرہ یہ کیا ماجرا ہے سنا ہے شاعرہ یہ کیا ماجرا ہے پہروں میں بھی تیری سنا ہے پہروں پر میں بھی تو بہروں پر میں بھی تو خشک و تر میں بھی تو بہروں پر میں بھی تو خشک و تر میں بھی تو جو مانتا ہے کہے ذرا ایسے اے خدا آیا اوپر دیکھ کے کہے کس نے تیری حقیقت کو پایا اللہ کس نے تیری حقیقت کو پایا چاند تاروں میں تو ہر ہزاروں میں تو چاند تاروں میں تو ہر ہزاروں میں تو اے خدا آیا کس نے تیری حقیقت کو پایا اللہ کس نے تیری حقیقت کو پایا اور دوستو اللہ کی ہم سنیے مولا تیرے جلوے آیا تو نہاں ہے تیری ہستی کا مظہر جہاں ہے تیری ہستی کا مظہر جہاں ہے تیری ہستی کا مظہر جہاں ہے عقیدہ بتائیے اپنا دم میں تیرا پڑوں سجدہ تیرا کروں جو صرف اللہ کے سامنے سر کو جھکاتا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کے کہے نا دم میں تیرا کیمرے والے بھی ذرا کیمرہ گھمانا ادھر دم میں تیرا پڑوں سجدہ تیرا کروں ہاتھ اٹھا کے دم میں تیرا پڑوں سجدہ تیرا کروں اے خدا اللہ کس نے تیری حقیقت کو پایا مولا کس نے تیری حقیقت کو پایا دم میں تیرا پڑوں سجدہ تیرا کروں اے خدا آیا کس نے تیری حقیقت کو پایا ابھی میں دیکھوں گا کون کون بندہ مجھے اللہ کی حمد سن کے داد دیتا ہے اس شعر کا وزن کیجیے یقین کریں جب میں نے یہ شعر سنا تو ایسے دل کو لگا نا میں بتا نہیں سکتا پتہ نہیں آپ کے دل کو کتنا لگے گا اگر لگے نا تو کم از کم سبحان اللہ کی آواز سٹیج تک آئے اس سے آگے چاہے نہ جائے ہاں چاند تاروں میں تو مر ہزاروں میں تو اے خدا آیا کس نے تیری
حقیقت کو پایا. خواجہ صاحب سنیے گا, سنیے گا حضرات, مزہ آئے گا انشاءاللہ. ہاں ذرے ذرے نے تیری سنا ہے, کیا بات ماشاءاللہ اللہ, ذرے ذرے نے تیری سنا ہے, میری طرف دیکھیے گا, ذرے ذرے نے تیری سنا ہے, پتے پتے میں جلوا تیرا ہے, ذرے ذرے نے تیری سنا ہے, پتے پتے میں جلوا تیرا ہے. ابھی آپ کا امتحان ہے, کتنا سمجھتے ہیں آپ, پتے پتے میں جلوا تیرا ہے. حاجی صاحب ہم نے دیکھا جیدھر, ہم نے دیکھا جیدھر تجھ کو پایا ادھر, ہائے ہائے, ہم نے دیکھا جیدھر, ہم نے دیکھا جیدھر تجھ کو پایا ادھر. جو حاضر ناظر اللہ کو مانتا ہے, جب بات میں کروں نا اے خدا یا دونوں ہاتھ اٹھانا, ہم نے دیکھا جیدھر تجھ کو پایا ادھر, اے خدا آئے ہائے, کس نے تیری حقیقت کو پایا, اللہ کس نے تیری حقیقت کو پایا, چاند تاروں میں تو مرغ ہزاروں میں تو اے خدا آیا, کس نے تیری حقیقت کو پایا.